در پہ بلاؤ مکی مدنی کہ مختصر سی میری کہانی ہے، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے۔ کہ محبوب خدا سید و سرور کے برابر، محبوب خدا سید و سرور کے برابر، لاؤ تو کوئی میرے پیمبر کے برابر، محبوب خدا سید و سرور کے برابر، ارے لاؤ تو کوئی میرے پیمبر کے برابر۔ اور لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر۔ لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر۔ اور نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد عصیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، کہ عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول۔ عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول۔ اور عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم، کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول۔ عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم، کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول۔ کہ تو جو مل جائے میرے آقا، تو جو مل جائے تو بے شک مجھے جنت نہ ملے، تو جو مل جائے آقا، تو جو مل جائے تو بے شک مجھے جنت نہ ملے۔ عشق کو اجر کے لالچ سے بچا رکھا ہے، عشق کو اجر کے لالچ سے بچا رکھا ہے، اور خواب میں آقا خواب میں تو جو نظر آئے تو آنکھیں نہ کھلیں، ہم نے مدت سے یہ منصوبہ بنا رکھا ہے۔ خواب میں میرے آقا، خواب میں تو جو نظر آئے تو آنکھیں نہ کھلیں، ہم نے مدت سے یہ منصوبہ بنا رکھا ہے۔ اور جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی کہ آقا مجھے وقت دیجئے، میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت قبول فرمائی، جب دعوت قبول فرمائی تو آپ جا رہے ہیں حضرت عثمان کے گھر کی طرف، اور حضرت عثمان غنی آپ کا ہر ہر قدم گن کے ایک ایک غلام آزاد کر رہے ہیں۔ تو پوچھنے والے نے پوچھا اے عثمان کیا کر رہے ہو، تو فرماتے ہیں کہ تو ملا ہے تو طلب مٹ گئی ہر نعمت کی۔ آقا تو ملا ہے تو طلب مٹ گئی ہر نعمت کی، تاک پر اب تو میرا دست دعا رکھا ہے۔ تو ملا ہے تو طلب مٹ گئی ہر نعمت کی، تاک پر اب تو میرا دست دعا رکھا ہے۔ تو جو مل جائے تو بے شک مجھے جنت نہ ملے، عشق کو اجر کے لالچ سے بچا رکھا ہے۔ حضرت گرامی قدر سرزمین جڑاں والا سے تشریف لائے ہوئے انتہائی محترم المقام بہت خوش گلو ثنا خان ہیں، میری مراد جناب محمد رفیق طاہر صاحب، آپ آئیں اور آقا نعمت کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش فرمائیں، اور آپ آقا کے غلام بیٹھے ہیں، اپنے آقا کے نام پہ اپنے ہاتھوں کو فضا میں لہراتے ہوئے نبی کا جھنڈا بناتے ہوئے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ،